अस्सलाम वालेकुम। एक नए टॉपिक के साथ आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ लाइब्रेरीज और मैं हूं बख्तियार जफर। नाजरीन, दुनिया में ऐसी बहुत ही कम इजादात हैं जिन्होंने दुनिया के अंदर इनकलाब बर्पा कर दिया और कोई शख्स उसकी अहमियत और अफादियत से मुतासर हुए बिना नहीं रह सकता। दुनिया में पहिए की इजाद को सबसे बड़ी इजाद कहा जाता है और सबसे बड़ी तख्लीक तस्वर किया जाता है, लेकिन मेरी नज़र में जो कागज़ है इससे बड़ी तख्लीक कोई नहीं हो सकती। कागज़ की भी उतनी ही अहमियत है और ये इतना ही अहम है जितना कि पहिए की इजाद को तस्वर किया जाता है। ताहम आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें सिर्फ और सिर्फ हम ये बताएंगे कि मुस्लिम जो थे या मुसलमान, इनका कागज़ के अंदर क्या किरदार था। मुस्लिम और कागज़ तारीख के पर्दों में एक छुपी हुई एक सुनहरे दौर की कहानी हम आज आपको बयान करेंगे। नाजरीन, इस्लाम का सुनहरा दौर ये ऐसा दौर था जब यूरोप में सरकंडों और खालों पर लिखा जाता था तो अरबों ने वहाँ पे कागज़ मुतारफ़ करवाया और यूरोप को कागज़ की इस नई सनत या जिद्दत से आगाह किया या वाकफ़ करवाया। नाजरीन, कभी आपने सोचा है कि हर बार जब आप रिम से कागज़ निकालकर कंप्यूटर प्रिंटर में डालते हैं तो उस एक छोटे से अमल के दौरान एक इतबार से आप खताती या लिखाई की लगभग 2000 साल पर मुहित तरीक़ का सफ़र तय कर लेते हैं। कागज़ 2000 साल से भी ज़्यादा अरसा पहले चीन में ईजाद हुआ था, लेकिन कागज़ के लिए जो अंग्रेज़ी का लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं पेपर, फ्रांसीसी, जर्मन और हिस्पानी ज़बान की तरह मिस्र में पाए जाने वाले एक आबी पौधे या सरकंडे की यूनानी और लतीनी नाम पपायरस से निकला है। इस आबी पौधे को चीरकर इस तरह जोड़ा जाता था कि इस पर लिखाई मुमकिन हो जाती थी और कदीम ज़माने के लोग इसी पर अपनी जो तहरीर हैं उनको लिखा करते थे। तो हम कह सकते हैं, बल्कि किताबों के अंदर ये बात सबत है कि लफ्ज़ जो पेपर है वो पपायरस से ही अखज़ हुआ है। अच्छा, इसी तरह हम आगे बढ़ें तो अतालवी कागज़ के लिए कार्टा का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जो यूनानी ज़बान में लिखाई में काम आने वाली चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। लफ्ज़ कार्टस से निकला है और इसी यूनानी लफ्ज़ से कई दूसरे अल्फाज भी बने हैं, मसलन कार्ड, कार्डबोर्ड, कार्टोग्राफी, ड्राइव वगैरह वगैरह। इसके बाद अगर देखें तो आप के मुख्तलिफ अहद कदीम के जो लोग थे, ख़ास तौर पर इब्रानी ज़बान बोलने वाले, लिखने के लिए जानवरों की खालों को इस्तेमाल करते थे जिसको पार्चमेंट कहा जाता है। कुरान वस्ता में लिखाई के लिए खालों से बनी चीज़ ने, जिसे अंग्रेज़ी ज़ुबान में पार्चमेंट कहते हैं, किताबें लिखने के लिए पपायरस की जगह ले ली थी। इसके साथ ही एक और तब्दीली भी आई जिसमें किताबें अब एक रोल की शक्ल में मुरतब होने की बजाय अलग अलग सफ़ात पर लिखी जाने लगी थी जिन्हें जोड़ दिया जाता था और जिसको कोडेक्स उस दौर के अंदर कहा जाने लगा। कोडेक्स लातीनी ज़बान में लकड़ी के बलाग के लिए इस्तेमाल होता है। ये हम पर कुरान वस्ता की इस्लामी तहजीब के इस अजीम कर्ज का छोटा सा हिस्सा है जिसमें उन्होंने कागज़ और कागज़ बनाने की तरकीब चीन से मगरब तक पहुंचाई थी। नाजरीन, कागज़ सेलुलोज फाइबर से बनता है जो अक्सर दरख्तों से हासिल किया जाता है। चीनी लोग जिन्होंने कागज़ ईजाद किया गर्म आबो हवा वाले खित्ते में रहते थे और मुख्तलिफ पौधों और झाड़ियों के अंदरूनी छाल से कागज़ बनाते थे। इसकी ईजाद के कुछ ही अरसा के बाद बुद्राबों और ताजरों के ज़रिए कागज़ बनाने का इल्म पड़ोसी इलाकों जैसे कि जापान, कोरिया और वस्ती एशिया में पहुंच गया, जहां लोगों ने मकामी तौर पर मुयस्सर जो मवाद था उसको इस्तेमाल करते हुए कागज़ बनाना सीख लिया था। वस्ती एशिया में जहाँ वो पौधे दस्तयाब नहीं थे जैसे पपायरस था जो चीन में मौजूद थे, लोगों ने पुराने कपड़ों, रस्सियों, कपास और फ्लेक्स जैसे मकामी पौधों से सेलुलर्स फाइबर हासिल करना शुरू कर दिया था। कागज़ के लिए जो मुस्तमिल अंग्रेज़ी ज़बान का लफ्ज़ है पेपर, जो मिस्र में पाए जाने वाले काबी पौधे सरकंडे के यूनानी और लातीनी नाम पपायरस से निकला है, तो ये इसके आपके सामने पपायरस का जो पौधा उस वक़्त था उसकी ये एक तरह से एक पिक्चर है जो हमने आपको दिखाई है। अच्छा, तो इससे आगे बढ़े तो हम देखें कि इसके साथ ही एक और तब्दीली ये भी आई
کہ جس میں کتابیں اب ایک رول کی شکل میں مرتب ہونے کی بجائے الگ الگ صفحات پر لکھی جاتی تھی جنہیں جوڑ دیا جاتا تھا، جس سے ہم کوڈیکس کہتے ہیں۔ لفظ ریم کا ذکر، جس سے اب مراد 500 صفحات کا پیکٹ ہوتا ہے، ہمیں ایک بالکل مختلف سمت میں لے جاتا ہے، کیونکہ یہ عربی زبان کے لفظ رزمہ سے نکلا ہے، جس کا مطلب ہے گٹھی، گٹھی یا ہم پہ۔ قرون وسطیٰ کی ایک اسلامی تہذیب کے اس عظیم قرض کا ایک چھوٹا سا حصہ ہے جس میں انہوں نے کاغذ اور کاغذ بنانے کی ترکیب چین سے مغرب تک پہنچائی تھی۔ تو قدیم مصری جو پپائرس نامی آبی پودے کو چیر کر لکھنے کے لیے تیار کرتے تھے، تو یہ ایک اس کا تصویری خاکہ ہے۔ آپ اگر اس کو دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کیسے وہ پپائرس کے پودے کو کاٹتے تھے اور پھر کیسے اس کی تیاری عمل میں لائی جاتی تھی۔ 7ویں اور 8ویں صدی میں جب مسلمان جو اس وقت تک صرف پپائرس اور پارچمنٹ سے واقف تھے، وسطی ایشیا میں پہنچے اور انہوں نے پہلی بار کاغذ دیکھا، تو انہیں احساس ہوا کہ اس سے تو بہت فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے۔ 200 سال کے اندر اندر اسلامی تہذیب کے توسط سے کاغذ بنانے کا علم وسطی ایشیا سے ایران، عراق، شام، مصر، مراکش اور آخر میں سسلی اور اسپانیہ کو ملا کر 5000 میل تک پھیل چکا تھا۔ صدیوں تک یورپ میں کاغذ کی ایجاد کے بارے میں بحث ہوتی رہی اور یہی سمجھا جاتا تھا کہ یہ پپائرس سے بنا ہے اور اسے قدیم مصریوں نے ایجاد کیا تھا۔ لیکن قرون وسطیٰ کے مسلمانوں کو ہمیشہ سے معلوم تھا کہ کاغذ چین میں بنتا ہے۔ 11ویں صدی کے عرب مورخ الطالبی نے مختلف علاقوں کے لوگوں کی خصوصیت پر مبنی اپنی تصنیف کتاب لطائف المعارف میں لکھا تھا کہ کاغذ سمرقند کی خاص چیزوں میں سے ایک ہے اور یہ پپائرس اور پارچمنٹ کے مقابلے میں زیادہ نرم اور بہتر ہے اور اس پر لکھنا بھی زیادہ آسان ہوتا تھا۔ الطالبی کے مطابق سن 751 میں عربوں کے ساتھ جنگ تلاش میں قیدی بننے والے چینیوں کے ذریعے کاغذ بنانے کا طریقہ سمرقند پہنچا۔ انہوں نے لکھا کہ پھر کاغذ بڑے پیمانے پر بننے لگا اور اس کا عام استعمال شروع ہو گیا اور وہ سمرقند کے لوگوں کی اہم برآمدات میں شامل ہو گیا۔ اس کی اہمیت کا سب کو اندازہ تھا اور ہر جگہ لوگ اس کو استعمال کرنے لگے۔ حالانکہ ان قیدیوں کی کہانی کو کئی بار بیان کیا جا چکا ہے، لیکن الطالبی کے بیان کو منو تسلیم کرنے میں احتیاط ضروری ہے۔ وسطی ایشیا میں مختلف مقامات سے کاغذ کے انتہائی پرانے نمونے ملے ہیں، جس سے ثابت ہوتا ہے کہ اس خطے میں کاغذ مسلمانوں کی آمد یا جنگیں تلاش سے بہت پہلے سے بنایا اور استعمال کیا جاتا رہا ہے۔ ناظرین، الطالبی کے مطابق سن 751 میں عربوں کے ساتھ جنگ تلاش میں جو قیدی بنے تھے چینی سپاہی، ان کے ذریعے کاغذ بنانے کا طریقہ سمرقند پہنچا تھا۔ تو یہ بھی اس کی ایک پکچر ہم نے آپ کے سامنے دی ہے۔ اچھا جی، اسی طرح آگے ہم بڑھیں کہ مثال کے طور پہ سن 1900 میں ایک چینی بدھ راہب کو اتفاقاً شاہراہ ریشم پر ایک نخلستان کے غار میں کاغذ کے 30,000 سے زائد سکرول ملے۔ یہ غار پہلی بار سن 366 میں استعمال ہوا اور پھر 10ویں صدی میں بند کر دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے اس میں ملنے والے کاغذات جو بدھ اور داؤ مذہب کے کنفیوشس کی تعلیمات، سرکاری دستاویزات، کاروباری معاہدوں، کیلنڈروں اور متفرق دستاویزات پر مشتمل ہیں اور کئی زبانوں میں لکھے گئے ہیں، اسی دور سے تعلق رکھتے ہیں۔ سن 1907 میں برطانوی مہم جو سر آرل سٹائن کو اس غار سے مغرب میں ایک واچ ٹاور کے کھنڈرات سے 4 اور 6 صدی کے درمیان کے 5 خط اور کچھ دستاویزات ملے۔ ان میں سے ایک خط کپڑے میں لپٹا تھا اور اس پر سمرقند کا پتہ درج تھا جو وہاں سے 2000 میل مغرب میں تھا۔ یہ خط جو بظاہر کسی گم ہو جانے والے ڈاک کا حصہ تھے، ثابت کرتے ہیں کہ شاہراہ ریشم کے تاجر وسطی ایشیا کے علاقے میں اسلام کے آنے سے صدیوں قبل کاغذ استعمال کر رہے تھے۔ سن 1933 میں ایک سویت ماہر آثار قدیمہ کو تاجکستان کے ایک پہاڑی قلعے میں کچھ کاغذات ملے تھے، جہاں سے ایک مقامی حکمران نے عرب حملوں سے بچنے کے لیے سن 722 میں فرار ہونے کی کوشش کی تھی۔ یہ واقعہ جنگ تلاش سے 3 دہائی پہلے کا ہے۔ قرون وسطیٰ کے فلسفی اور مورخ ابن خلدون کے مطابق وزیر الفضل بن یحییٰ نے 9ویں صدی کے اوائل میں اس وقت کا کاغذ بنانے کا طریقہ بغداد میں متعارف کروایا تھا، جب پارچمنٹ کی کمی ہو گئی تھی اور انہوں نے وسیع عباسی سلطنت کا انتظام چلانے کے لیے لکھائی کے لیے مواد چاہیے تھا۔
تو مسلمانوں میں کاغذ پر رنگوں اور روشنائی کی مدد سے شہد سے ادویات بنانے کا صدیوں قدیم نسخہ بھی آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، تو یہ جو وزیر تھے، یہ وزیر ذاتی طور پر کاغذ کو متعارف کروانے کے لیے ذمہ دار تھے یا نہیں؟ اہم بات یہ ہے کہ ان کے خاندان کا تعلق بلخ سے تھا، جو اب شمالی افغانستان میں ہے، اور جہاں کاغذ صدیوں سے بنتا اور استعمال ہوتا آ رہا ہوگا۔ ابن خلدون لکھتے ہیں کہ اس طرح حکومتی دستاویزات اور صنعت کے لیے کاغذ استعمال ہونا شروع ہو گیا۔ لوگوں نے اسے علمی کام کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا اور کاغذ بنانے کی صلاحیت میں بھی قابل قدر حد تک اضافہ ہو گیا۔ ابن خلدون نے افسر شاہی کے لیے کاغذ کی ایک اہم خاصیت کا ذکر نہیں کیا، اور وہ تھی کہ اس کی سیاہی جذب کرنے کی صلاحیت جو تھی، جس کی وجہ سے پپائرس اور پارچمنٹ کے برعکس اس پر لکھنے یا لکھائی کو مٹانا مشکل تھا۔ کاغذ پر لکھی گئی تحریر زیادہ محفوظ تھی اور اس میں جعل سازی کا امکان کم تھا۔ 9ویں صدی میں کاغذ کی نئی دستیابی کی وجہ سے ادب، نیچرل سائنسز سے لے کر مذہب تک حقیقتاً تمام مضامین میں تخلیقی کام کی بہار آ گئی۔ علماء نے کاغذ پر پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارک کو جمع کرنا شروع کر دیا۔ کھانے پکانے کی تراکیب اور مقبول کہانیوں کی زینت بنی اور قارئین کو فروخت کے لیے پیش کی گئی۔ 9ویں صدی کے آغاز میں عباسی خلیفہ المامون نے شاہی کتب خانے کو، جسے بیت الحکمہ یا بیت الحکمت کہا جاتا ہے، وسعت دی۔ دانشوروں اور لکھاریوں نے پپائرس اور پارچمنٹ پر لکھی یونانی دستاویز کو کاغذ پر عربی میں ترجمہ شروع کیا اور انہیں پھر کتابوں کی صورت میں جلد کیا گیا۔ بغداد میں کاغذ بنانا اور اسٹیشنری کا کام جلد ہی اہم کاروبار بن گئے۔ 9ویں صدی کے معلم، مصنف اور کاغذ کے تاجر احمد بن طاہر کی اسٹیشنری بازار میں دکان تھی۔ یہاں کاغذ اور کتاب یا کتب فروشوں کی 100 سے زیادہ دکانیں تھیں۔ عباسی دور کے بغداد میں اسٹیشنری کی دکان ایک طرح سے پرائیویٹ ریسرچ لائبریری جیسی ہوتی تھی یا ہوگی۔ بغداد میں ایک عالم تھے جو کتابیں پڑھنے کے لیے پورے دن کے لیے دکان کرائے پر لیا کرتے تھے۔ تو دانشور اور لکھاریوں نے پپائرس اور پارچمنٹ پر لکھی یونانی دستاویز کو کاغذ پر عربی میں ترجمہ کیسے شروع کیا تھا اور پھر کتابوں کی صورت میں ان کو جلد کیسے کیا گیا تھا۔ پرنٹنگ یا ابتدائی پرنٹنگ پریس کی یہ تصویر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح بغداد میں 10ویں صدی میں ایک اور مشہور اسٹیشنر اور لکھاری ابن ابی یعقوب تھے، جنہوں نے اپنی پروفیشنل معلومات کی بنیاد پر فہرست ترتیب دی جو قرون وسطیٰ کی کتابوں اور تصنیف کے بارے میں انسائیکلوپیڈیا اور ایک خزانہ ہے۔ کاغذ کی نئی دستاویز یا دستیابی سے پرانی موضوعات کو نئے انداز میں سمجھنے کے رواج نے بھی زور پکڑا۔ اسی زمانے میں جب اسلامی دنیا میں کاغذ تیزی سے پھیل رہا تھا، ہندسوں کا ہندو نظام، ہندو سسٹم آف ریکوننگ ود ڈیسیمل پلیس، جنہیں ہم عربی ہند سے کہتے ہیں، انڈیا سے مغرب کی طرف پھیل رہا تھا۔ ہندو سسٹم سے پہلے باقی دنیا کی طرح اسلامی دنیا میں بھی لوگ حساب کتاب دماغ میں ہی کیا کرتے تھے، اور اسی دوران حاصل ہونے والے عارضی نتائج مٹی کے بورڈ پر لکھتے جاتے تھے، جسے بار بار مٹایا جا سکتا تھا یا انگلیوں کی پوزیشن سے مدد لیتے تھے۔ ہندو ریکوننگ کے بارے میں عربی زبان میں پہلا مینول سن 825 کے آس پاس محمد ابن موسیٰ الخوارزمی نے لکھا تھا، جس کے نام سے ہمیں الگورتھم کی اصطلاح ملی۔ الخوارزمی کے مطابق اس نظام کے تحت حساب کتاب کا عمل بائیں سے شروع ہوتا ہے اور نمبروں کو ایک دوسرے کے اوپر رکھا جاتا ہے اور انہیں مٹایا اور تبدیل بھی کیا جاتا ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ سب حساب کتاب مٹی کے بورڈ پر ہی ہوتے تھے۔ ویٹیکن لائبریری میں موجود مسیح پادریوں کی تعلیمات پر مبنی یونانی زبان میں ایک دستاویز عرب کاغذ پر لکھی گئی، جو سب سے پرانی دستاویز ہے۔ دمشق میں غالباً سن 800 کے آس پاس لکھی گئی یہ دستاویز ثابت کرتی ہے کہ صرف بغداد کے مسلمان بیوروکریٹ ہی کاغذ استعمال نہیں کر رہے تھے، بلکہ شام میں مسلم حکومت میں رہنے والے مسیح بھی اسے کثرت سے استعمال کر رہے تھے۔ شام میں مسیحیوں کی اس کمیونٹی کا اس دور میں ترجمہ کرنے کے اہم منصوبہ میں اہم کردار بھی تھا۔ قاہرہ میں یہودی کتابوں، بلوں، ریکارڈ رکھنے اور کاروباری دستاویز کے لیے کاغذ استعمال کر رہے تھے، جن میں سے زیادہ تر سنگیانگ کے اسٹور روم میں، جسے گنیزا کہا جاتا ہے، صدیوں تک محفوظ رہے تھے۔
कागज एक और पुराना टुकड़ा साबित करता है कि कागज की आमद ने कई नए तर्ज के अदब की नकल और तरवीज की हौसला अफजाई की। मिस्र से मिलने के बाद अब शिकागो के ओरिएंटल इंस्टीट्यूट में मौजूद इस टुकड़े पर अलफ लला की अब तक सबसे पुरानी कॉपी का उन्वान और इसकी शुरुआत मौजूद है। इस कॉपी को सन 879 के आखिर तक तकरीबन ये ज़ाया हो चुकी थी, जब एक मिस्री अहमद बिन महफूज इसके सफ़ात के हाशियों में कानूनी नकात लिखने की मशक कर रहे थे। अरबी ज़बान में नकल की ये कागज़ की सबसे पुरानी किताब जो अब तक महफूज है वो अबू उबैदुल कासिम बिन सलाम का काम है, जिसमें उन्होंने पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में गैर मामूली इस्तिलाहात को जमा किया था। हॉलैंड की यूनिवर्सिटी लाइडेन की लाइब्रेरी में महफूज ये नुस्खा, जिसकी तारीख 9 नवंबर या दिसंबर सन 866 है, साबित करता है कि इस्लामी दुनिया में कागज़ 9वीं सदी में सिर्फ इस्लामी नहीं बल्कि यहूदी और मसीह मजहबी और सेकुलर तहरीरों के लिए भी इस्तेमाल होता रहा है। 10वीं सदी के आखिर में कागज़ ने न सिर्फ मिस्र में भी मुकम्मल तौर पर पपायरस की जगह ले ली, जो वहाँ पर बिला तातल 4000 साल से इस्तेमाल हो रहा था। ताहम हम तक पहुँचने वाली दस्तावेज़ात और अरबी ज़राए बताते हैं कि इस्लाम के इब्तदाई दौर में मिस्र में पपायरस अभी भी बनाया जा रहा था, लेकिन 9वीं सदी के आगाज़ से कागज़ की अहमियत बढ़ती गई। मौरख अल-मसूदी बताते हैं कि सन 956 तक मिस्र में पपायरस बनना मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ था, लेकिन उसके 40 बरसों बाद मिस्र का सफ़र करने वाले एक जोग्राफिया दान ने पपायरस के लिखने के लिए इस्तेमाल के बारे में कुछ नहीं लिखा। फ़लस्तीनी जोग्राफिया दान अल-मुक़द्दसी के मुताबिक सन 985 तक कागज़ मिस्र की मसनूआत में शामिल हो चुका था। ईरानी सियाह नासिर खुसरो, जिन्होंने सन 1030 और 1040 की दहाई में काहिरा का सफ़र किया, बताते हैं कि काहिरा में सब्जी फरोश दुकानदार बिक जाने वाला सामान कागज़ में लपेट कर देते थे। इससे अंदाज़ा होता है कि कागज़ अब बहुत सस्ता हो चुका था। इस्तेमाल शुदा कागज़ को नया कागज़ बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। यूरोपियों ने सन 1000 के आसपास कागज़ का पहली बार इस्तेमाल शुरू किया और मुसलमानों की तरफ से अस्वानिया में कागज़ की पहली मिल कायम किए जाने के बाद यूरोपियों ने इटली में उसे बनाना शुरू किया। 14वीं सदी के अख्ताम पर जर्मन ऑलमान स्टोमर ने जो इटली की कागज़ की मिलें देख चुके थे, एल्प्स के पहाड़ी सिलसिले के शुमार में न्यूरेमबर्ग में कागज़ की पहली मिल लगाई। स्टोमर की मिल जैसी मिलों के बगैर 15वीं सदी में योहान गटनबर्ग के प्रिंटिंग प्रेस से शुरू होने वाला सकाफती इनकलाब मुमकिन नहीं हो सकता था, क्योंकि इन प्रिंटिंग प्रेसों में कागज़ों के रिम इस्तेमाल होते थे और शायद बहुत कम लोगों को अंदाज़ा था कि वो रिम आग कहाँ से रहते। इसके बाद से हमारी कागज़ की तलब कभी कम नहीं हुई और जैसे जैसे हम इसका नया इस्तेमाल और बनाने के नए तरीके सीख रहे हैं, हमें चीन से मगरब तक कागज़ के रिम पहुँचाने में इस्लाम के सुनहरी दौर के मरकज़ी जो किरदार हैं, इनको नहीं भूलना चाहिए। नाज़रीन, वॉइस ऑफ लाइब्रेरी के साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वीडियो को आखिर तक देखने के लिए भी हम आपके मशकूर हैं। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और इस वीडियो को शेयर करना मत भूलें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।